लोगों के खुद सी बनाई हुई कहानियों पे यकीन मत करें कि आप ये करें तो ऐसा होगा। आप 1 दिन में मोनेटाइज़ कराएँ, 2 दिन में मोनेटाइज़ कराएँ। अगर आपके कंटेंट के अंदर या आपके अंदर कोई ऐसी चीज़ हुई, ऐसी ख़ासियत हुई, कोई ऐसा यूनिक काम हुआ, तो आपका एक वीडियो से हो जाएगा। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि यार हम इतनी मेहनत से वीडियो बना रहे हैं, हमारा मोनेटाइज़ नहीं हो रहा। तो कहीं न कहीं सीखने की आपको ज़रूरत है, कहीं न कहीं किसी की बातें मैं कहता हूँ कि सुनें सबकी लेकिन करें मन की। जो आप गलती से भी अगर कर रहे हैं ना, अगर अपने मन की करने से आपका चैनल डीमोनो हुआ है या मोनेटाइज़ नहीं हो रहा ना, या रीयूज़ कंटेंट कॉपीराइट आ रहा है ना, तो वो आपकी अपनी गलती से जब आएगा तो वो गलती आप तब सुधार सकते हैं। ना कि किसी और की कही भी बात पे यकीन करके इसको ब्लू नहीं करना, उसको मॉडरेट नहीं करना, उसको चैनल से आपको चैनल पे ना किसी और की अपनी आईडी से नहीं जाना, ठीक है? अपने चैनल से नहीं जाना, सपोर्ट आईडी से करना। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ बातें हैं। यूट्यूब गाइडेंस बहुत वसी है, जिसको हम उतना ही सीख सकते हैं जितनी हम गलती करते हैं। आप जितनी बड़ी गलती करोगे, आप यूट्यूब के चैनल से उतना ही बड़ा सबक सीखोगे। तो छोटी गलती, छोटा सबक, छोटी-मोटी कॉपीराइट आता है, आप उसको रिज़ॉल्व कर लेते हो। जब तक आपको रीयूज़ नहीं आएगा, आप बहुत सारी बातें नहीं सीखेंगे। उस वक़्त तक इंसान नहीं सीखता जब तक उसको ठोकर नहीं लगती। मैंने कभी भी पूरा साल गुज़ारा था यूट्यूब पे, मैंने कभी किसी को नहीं देखा था कि वीडियो का तरीकाकार क्या है, वॉच टाइम कौन सा एक्सेप्टेबल है, कौन सा नहीं एक्सेप्टेबल। सो आपने हिम्मत नहीं आनी। सबसे पहले आपने जब कहना ना, जब देखना कि मेरे पास कोई नहीं है, मेरी वीडियो पे 5, 10, 15 व्यूज़ हैं, उस वक़्त आपने दिल से वादा करना है कि जब मैंने एक वीडियो बनानी है, तो हो सकता है जिस वीडियो पे आप गिव अप कर रहे हैं, वही आपकी आखिरी कामयाबी वाली वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? ठीक हो? अच्छा, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ना कोई किताबी बात, ना कोई स्टोरी, ना कोई किसी और की ज़िंदगी के तजुर्बात और ना ही किसी का पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी यूट्यूब मेंबर्स के साथ, यूट्यूब फैमिली के साथ और यूट्यूब पे जो नए आने वाले लोग हैं या जो इस तलाश में हैं कि कोई ऐसी बात जो कि उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है, उसके साथ अपनी यूट्यूब सफ़र की कहानी के साथ हाज़िर हुआ हूँ। मेरा चैनल हुआ रीयूज़ कंटेंट से रिजेक्ट, और ये वो कहानी है जो दिल के मेरे बहुत करीब है और मेरी ज़ात के ऊपर से गुजरी हुई कहानी है और सच्ची हकीकत पे मबनी सफ़र है। कहानी नहीं कह सकते क्योंकि कहानियाँ रची जाती हैं, और ये कहानी है, ये बातें हैं मेरे यूट्यूब चैनल की, मेरे ख्वाब की और दोबारा उठ खड़े होने की। एक बार नहीं, दो बार मेरा चैनल रिजेक्ट हुआ, रीयूज़ कंटेंट आया। मेरे यूट्यूब चैनल के बनाने की वजह, मेरे यूट्यूब चैनल बनाने पे जो कहानी है, वो मेरे जो पुराने मेंबर्स हैं, जो हमारे पुराने मेरे दोस्त अजीज़ हैं, वो जानते हैं कि मैं ना यूट्यूब चैनल बनाने की ख्वाहिशमंद था और ना ही मैं इस पे सीरियस था। और मैं चाहता था कि जो मेरे ऊपर गुजरी हैं या जो मेरे ऊपर गुजरी हैं और उनका मुकाबला मैंने कैसे किया या फिर उनके हालात वाक़यात को मैंने कैसे फ़ेस किया, वो मेरे अलावा और भी लोग देखें जो कि मुझे जानते तक ना हों, उन तक ये बात पहुँच जाए या मेरी कहानी से किसी को कुछ सीखने को मिल जाए। और मैंने एक स्टार्ट ऐसे ही ले लिया, ना मुझे वीडियो का पता था, ना मुझे ऑडियो का पता था, ना मुझे कॉपीराइट का पता था, ना मुझे रीयूज़ का पता था, ना मुझे वीडियो अपलोड करने का तरीका पता था। मैं ऐसे ही देखा-देखी में एक दूसरे को देख-देख के मैं चैनल पे काम करता रहा। जहाँ से भी कोई वीडियो आई, कोई वीडियो वायरल देखी, किसी की वीडियो उठा ली, जिस वीडियो पे व्यूज़ देखे उसकी वीडियो उठा के मैंने चैनल पे अपलोड कर दी। हालाँकि उसने मैंने कुछ जो चीज़ें थी एडिटिंग की मैंने, उसके बाद उस पूरी कहानी को चेंज भी किया। उसके बावजूद मेरा चैनल जो है वो रिजेक्ट हो गया और मेरी सारी मेहनत जो थी वो बिल्कुल ज़ीरो पे आ गई। जब मेरा चैनल रिजेक्ट हो गया, मुझे 1 महीने का यूट्यूब ने टाइम दे दिया। उसमें हुआ ये था कि मेरे पास एक वीडियो थी जो कि मेरे तमाम दोस्तों को पता है कि मैं वीडियो लगाता था, मुझे जॉइन्स भी मिल रहे थे, मुझे डब्ल्यूटी भी मिल रहा था, मुझे कॉपीराइट भी नहीं आ रहा था। तो इस वजह से मैंने ये सोचा कि मेरा चैनल एक्सेप्ट हो जाएगा। मेरा 2 दिन के अंदर जो है वो टाइम कंप्लीट हुआ, मैंने अप्लाई किया, रीयूज़ कंटेंट आ गया। अब मुझे रीयूज़ का कंटेंट का मतलब तक नहीं पता था कि रीयूज़ कंटेंट होता क्या है। मैं परेशान था कि कॉपीराइट नहीं आया तो कैसे रीयूज़ हो गया। तो उसके बाद जब महीने के बाद जो है दोबारा मैंने वो वीडियोस डिलीट की जो मेरी किसी और की वीडियो उठाई थी, जो मैं शॉर्टकट के चक्कर में लगा के वायरल होना चाह रहा था। तो वो वीडियो मैंने हटाई। उसके बाद मेरा डब्ल्यूटी भी कट हो गया उससे। उसके बाद क्या हुआ कि मैंने मेहनत करना शुरू कर दी, अपनी खुद का कंटेंट डालना शुरू कर दिया, अल्लाह पे भरोसा रखा और मैंने हार नहीं मानी, हालांकि मुझे 1 साल से ज़्यादा हो चुका था। उसके बाद मेरा जब टाइम 3500 समथिंग हो गया, मैंने एक और गलती की। मैंने ये कहा कि यार मैं अगर यूट्यूब से नहीं उठाऊंगा तो मैं किसी से वीडियो बनवा के, किसी और बंदे से बनवा के मैं जो है वो पोस्ट कर देता हूँ। उसमें क्या हुआ कि जब मैंने वो वीडियो बनाई, ना वो कहीं किसी चैनल पे अपलोड थी, ना किसी और ने यूज़ की, सिर्फ मैंने यूज़ की। वीडियो से मुझे 5 घंटे के अंदर मेरा बकाया टाइम क्लियर हो गया। मैंने दोबारा रीअप्लाई कर दिया। जब मैंने दोबारा रीअप्लाई के लिए अप्लाई किया तो उसके बाद जब मुझे रिप्लाई आता है 24 घंटे के बाद, तो फिर से रीयूज़ कंटेंट आ गया। अब मुझे इतना तो पता चल चुका था कि जो मेरा चैनल जो है वो सारा जो है वो मेरा अपना है और सिर्फ एक वीडियो मैंने किसी और की वीडियो उठाई है या किसी और से ली है या किसी और ने बना के दी है, तो मैंने वो यूज़ की है।
تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ میری اسی ویڈیو میں پرابلم ہے. میں نے اس ویڈیو کو ہٹا دیا. اس کے بعد میں نے کہا کہ سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس, کہ اپنا کانٹینٹ بنانا ہے چاہے مجھے 1 نہیں 2 سال لگ جائے. صرف اور صرف مجھے 2 بار ریجیکٹ جب ہوا تو میں ان 2 غلطیوں سے سیکھ کے اس کے بعد میں نے اپنے تمام جو کانٹینٹ ہے وہ میرا اپنا میں نے یوز کیا. اگر میرے پاس ویڈیو نہیں تھی تو میں نے ویڈیو نہیں لگائی. اگر میرے پاس WT نہیں تھا تو میں نے WT نہیں خریدا. اس کے بعد میں نے آرام سے اپنے خود کی لائیو سٹریم کر کے اپنے چینل کو WT جو ہے وہ بڑھانے لگا, محنت کرنے لگا. دن کو رات کو ہر وقت جب بھی مجھے کوئی دیکھتا تھا, میرے دوست احباب وہ ہنستے تھے کہ یار ہر ٹائم آپ یوٹیوب پہ ہوتے ہو, آپ تو سوتے ہی نہیں ہو, آپ تو سب سے پہلے یوٹیوب پہ پہنچے ہوتے ہو, سوتے بھی کب ہو, کس ٹائم سوتے ہو. تو اس ٹائم پہ مجھے صرف اور صرف یہی تھا کہ میرا 2 بار ریجیکٹ ہوا ہے تو مجھے ابھی اس کو ہی مونیٹائز کرانا ہے. تو اس کے دورانیے میں جب میں نے دوبارہ اپلائی کیا تو مجھے یوٹیوب نے 3 مہینے کا ٹائم دے دیا. اب 3 مہینے میرے پاس تھے اور میں بالکل, میرے پاس WT تھوڑا سا میرا کم تھا, لیکن وہ اگر میں کرنا چاہتا تو میں 1 مہینے میں کر سکتا تھا. جو میری غلطی کی وجہ سے مجھے 3 مہینے مزید ٹائم دے دیا یوٹیوب نے. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب میں اس 3 مہینے کے دورانیے میں نے ایک اور چینل بنایا, ایک اور چینل پہ کام کرتا رہا, ساتھ اس کو بھی چلاتا رہا. اینڈ پہ جب میں نے دیکھا کہ وہ میرا یوٹیوب کی طرف سے جو 3 مہینے کی مجھے پوسٹ پون کیا ہوا تھا وہ میں نے ختم کر دیا. میرا تمام کمپلیٹ ٹائم ہو گیا تو مجھے یقین بھی نہیں تھا کہ میں نے کہا کہ میرے چینلز پہ اتنی زیادہ رپورٹس ہیں, اتنا زیادہ اس پہ کانٹینٹ بھی نہیں ہے, 25-30 ویڈیوز ہیں اور باقی تمام لائیو سٹریم سے ٹائم میرا کور ہوا ہے. تو میں بہت ہی زیادہ پریشان تھا, لیکن میں نے کہا تھا کہ میں نے ہمت نہیں ہارنی اور میں نے اسی پہ کام کرنا ہے اور اسی کو میں نے مونیٹائز کرانا ہے. اور کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جو کہ کوئی دیکھو نا, کوئی بھی یوٹیوبر ہے وہ اپنا کام جو ہے نا کر رہا ہے, جو بندہ سلو کام کر رہا ہے, جو اپنے دیانتداری سے ٹائم دے رہا ہے, اس کو کبھی بھی محنت ضائع نہیں جاتی. ٹھیک ہے, تو اپنے چینل پہ خود کام کریں. لوگوں کے خود سی بنائی ہوئی کہانیوں پہ یقین مت کریں کہ آپ یہ کریں تو ایسا ہوگا. آپ 1 دن میں مونیٹائز کرائیں, 2 دن میں مونیٹائز کریں. اگر آپ کے کانٹینٹ کے اندر یا آپ کے اندر کوئی ایسی چیز ہوئی, ایسی خاصیت ہوئی, کوئی ایسا یونیک کام ہوا تو آپ کا ایک ویڈیو سے ہو جائے گا. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار ہم اتنی محنت سے ویڈیو بنا رہے ہیں, ہمارا مونیٹائز نہیں ہو رہا. تو کہیں نہ کہیں سیکھنے کی آپ کو ضرورت ہے, کہیں نہ کہیں کسی کی باتیں میں کہتا ہوں کہ سنیں سب کی, لیکن کریں من کی. جو آپ غلطی سے بھی اگر کر رہے ہیں نا, اگر اپنے من کی کرنے سے آپ کا چینل ڈی مونو ہوا ہے یا مونیٹائز نہیں ہو رہا نا, یا ری یوز کانٹینٹ کاپی رائٹ آ رہا ہے نا, تو وہ آپ کی اپنی غلطی سے جب آئے گا تو وہ غلطی آپ تب سدھار سکتے ہیں, نہ کہ کسی اور کی کہیں بھی بات پہ یقین کر کے اس کو بلو نہیں کرنا, اس کو ماڈریٹ نہیں کرنا, اس کو چینل سے آپ کو چینل پہ نا کسی اور کی اپنی آئی ڈی سے نہیں جانا. ٹھیک ہے, اپنے چینل سے نہیں جانا, سپورٹ آئی ڈی سے کرنا. یہ صرف اور صرف باتیں ہیں. یوٹیوب گائیڈنس بہت وسیع ہے جس کو ہم اتنا ہی سیکھ سکتے ہیں جتنی ہم غلطی کرتے ہیں. آپ جتنی بڑی غلطی کرو گے آپ یوٹیوب کے چینل سے اتنا ہی بڑا سبق سیکھو گے. تو چھوٹی غلطی چھوٹا سبق, چھوٹی موٹی کاپی رائٹ آتا ہے آپ اس کو ریزالو کر لیتے ہو. جب تک آپ کو ری یوز نہیں آئے گا آپ بہت ساری باتیں نہیں سیکھیں گے. اس وقت تک انسان نہیں سیکھتا جب تک اس کو ٹھوکر نہیں لگتی. میں نے کبھی بھی پورا سال گزارا تھا یوٹیوب پہ, میں نے کبھی کسی کو نہیں دیکھا تھا کہ ویڈیو کا طریقہ کار کیا ہے, واچ ٹائم کون سا ایکسیپٹیبل ہے, کون سا نہیں ایکسیپٹیبل. سو آپ نے ہمت نہیں آنی. سب سے پہلے آپ نے جب کہنا ہے نا, جب دیکھنا ہے کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے, میری ویڈیو پہ 5 10 15 ویوز ہیں, اس وقت آپ نے دل سے وعدہ کرنا ہے کہ جب میں نے ایک ویڈیو بنانی ہے تو ہو سکتا ہے جس ویڈیو پہ آپ گیو اپ کر رہے ہیں وہی آپ کی آخری کامیابی والی ویڈیو, وہی ویڈیو ہو سکتا ہے آپ کی چینل کو بدل سکتی ہو. ایک ویڈیو پہ اگر آپ کے ویوز آ جاتے ہیں نا, ایک ویڈیو سے بھی آپ کا چینل مونیٹائز. یوٹیوب یہ نہیں کہتا کہ آپ کی 1000 ویڈیوز ہوں, یوٹیوب یہ کہتا ہے کہ مجھے لیگلی بندے کا WT اور لیگل ویوز چاہیے, چاہے وہ آپ کی ایک ویڈیو سے آئے یا 1000 ویڈیو سے آئے, لیکن آپ کا اپنا ریئل کانٹینٹ ہوگا تو تبھی جا کے آپ کے پاس جو ہے کامیابی آ سکتی ہے یوٹیوب کی طرف سے. اور ادھر ادھر کی کہیں سنی باتیں, پیسوں سے جب ایک چیز لینی ہے تو پھر آپ کی محنت کرنے کا کیا فائدہ. جب آپ پیسوں سے چینل مونیٹائز کرائیں گے, چاہے پیسوں سے WT خریدیں گے, تو آپ کو ویوز بھی خریدنے پڑیں گے. آپ کو ہر کام پیسوں سے اگر کرنا ہے تو پھر آپ کی محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو کہیں اور ان کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. پھر آپ کو یوٹیوب کو ٹائم چاہیے. جب تک 6 سے 7 گھنٹے آپ ورکنگ ڈیز اس کو نہیں دیں گے, آپ چاہے ملین سبسکرائبر ہونے کے باوجود بھی آپ کا چینل پہ کامیابی آپ کا ساتھ نہیں دے گی. سو آخر میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ یوٹیوب پہ سفر پہ ہو یا زندگی کی کسی بھی سفر پہ ہو, کامیابی ہمیشہ یاد رکھیں کہ ان لوگوں کو کبھی بھی نہیں ملتی. میں ہر ویڈیو میں یہی کہتا ہوں کہ کامیابی ان لوگوں کو نہیں ملتی جو گرتے نہیں ہیں, بلکہ ان لوگوں کا مقدر بنتی ہے جو گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں, پھر گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں. اور میری آنکھوں کے سامنے ہے, لوگ کہتے ہیں 2 دن میں WT کمپلیٹ کرو. میں نے 1 سال سے زیادہ عرصہ لگایا, میں نے WT خود سے کمپلیٹ کیا. میرا 2 بار ریجیکٹ ہوا, کسی کا ریجیکٹ بھی نہیں ہوتا, ویوز بھی آ رہے ہیں, چینل پہ کوئی کاپی رائٹ بھی نہیں آتا, اس کے باوجود وہ گیو اپ کرنے کا سوچ رہے ہوتے ہیں. بجائے اس کے کہ آپ کسی اور کی اسکرولنگ کرتے ہوئے دیکھ لو, میں بس چھوڑ دی ہے, میں اب گیو اپ کر چکی ہوں یا کر چکا ہوں, اب میں ایسا کروں گا کہ میں ایسے آپ لوگوں کو سپورٹ کروں گا. اب بھائی خود کی سپورٹ کرو, چاہے وہ ذرا برابر کیوں نہ ہو. آپ سیکھ سکتے ہیں, آپ کچھ نیا سیکھے, کچھ نیا کر سکتے ہیں. اگر آپ کا چینل مونیٹائز ہونے سے ریجیکٹ ہو گیا, 1 بار تو کوئی بات نہیں, 2 بار تو کوئی بات نہیں, 3 بار تو کوئی بات نہیں. آپ کو جب ریجیکٹ ہوگا تب تک آپ کو زیادہ سے زیادہ بڑی یوٹیوب کے سیکریٹس سیکھنے کو ملیں گے. اصلی سچے اور دیانتدار بنو,
خود سے سپورٹ کرنے کا سیکھو, خود سے ایک دوسرے کا سپورٹ چاہیے. دیکھیں نا, کوئی بھی ایک ٹیچر ہے نا, اگر آپ کہتے ہو کہ وہ اسکول میں کہتے ہو کہ آپ نے نقل نہیں کرنی, حالانکہ وہی نقل آپ کو 1 سال کرائی جاتی ہے, لیکن اس نقل کا طریقہ کار ہوتا ہے. ایک استاد سکھاتا ہے نا جب, تو وہ اس ٹائم اس سے سیکھو, ٹھیک ہے. بعد میں استاد کی کامیابی دیکھ کے آپ اس سے نہ مجلو. جب آپ کو کوئی سکھا رہا ہو چیز تو اس کو ایز اے اسٹوڈنٹ سیکھو. اگر آپ کو نہیں پتا, یہ مت سمجھو کہ یار اس کو کتنا پتا ہوگا, اس کو خود کو نہیں پتا ہوگا. میرا یقین مانے کہ جب میرا چینل ڈی مونو تھا, میرے پاس مونوٹائز لوگ آتے تھے, جب میں ان کو چیزیں بتاتا تھا تو وہ مجھ سے پوچھتے تھے کہ آپ کا چینل مونوٹائز ہے, تو میں کہتا تھا میرا 2 بار ریجیکٹ شدہ ہے. اس کے باوجود وہ میری باتوں کو سچ مانتے تھے. کیوں؟ کیونکہ میں دل سے, دیانتداری سے اور ایک بھروسے کے اور یقین کے ساتھ وہ باتیں بتاتا تھا. آپ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہو. جب آپ اسکرولنگ پہ ٹائم ضائع کر سکتے ہو نا, تو آپ اپنی خود کی ایک سپورٹ کر دو, چھوٹا سا ایک سپورٹ کر دو. صرف 30 سیکنڈ کا شارٹ بنا لو, 2 منٹ کی ویڈیو بنا لو, 15 منٹ لائیو کر لو. میں کہتا ہوں کہ آپ کو ضرور آپ کی چینل پہ امپروومنٹ, گروتھ آئے گی. آپ کے گیو اپ کرنے یا مایوسی والی باتوں کرنے سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا.